बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, क़यामत की तमाम तर निशानियों में से एक बड़ी निशानी ऐसी भी है जो कि पूरी दुनिया में हर साल ज़ाहिर हो रही है और इससे पूरी दुनिया ही शदीद तरीन मुतासर हो रही है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका की रूह से हम जानते हैं कि क़यामत आने से पहले कैसी कैसी निशानियाँ रोनुमा होंगी और इन निशानियों के ज़रिए दरअसल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दुनिया को ये वार्निंग देंगे कि वो कुफ्र का निज़ाम छोड़कर हक़ की तरफ आ जाएं और ये निशानियाँ वक्त के साथ साथ बढ़ती चली जाएंगी। दोस्तों, पाकिस्तान और इंडिया समेत एशिया के ज़्यादातर मुल्कों के अंदर इस समर के अंदर इस साल की सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड गर्मी पड़ रही है। वैसे तो पिछले 4 से 5 सालों के अंदर यह हर साल मुसलसल बढ़ रही है, लेकिन पाकिस्तान के पंजाब और सिंध रीजन के अंदर टेम्परेचर 50 से 55 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच गया है। कुछ इलाकों में टेम्परेचर 50 डिग्री सेंटीग्रेड से भी ज़्यादा बढ़ गया है और ऐसा दूर दराज सहराओं में नहीं, बड़े बड़े शहरों में हो रहा है। एक और क़यामत की निशानी जो दुनिया के खात्मे की तरफ इशारा कर रही है वो ज़लज़लों का तसलसल के साथ आना है। ज़मीन की प्लेटों की हरकत बढ़ रही है जिसकी वजह से ज़लज़ले रोज़ बरोज़ बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन हम जानते हैं कि ज़मीन की प्लेटें और ज़मीन की तहें भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म के ख़िलाफ़ हरकत नहीं करती। दरअसल ये आखिरी वक्त की निशानियों में से ही निशानियां हैं जो कि हमारे साथ पूरी होती जा रही हैं। इसके साथ साथ बारिशों के मौसम की बेकायदगी, खुशसाली के दौर और कहीं भी बहुत ज़्यादा बारिश का हो जाना, ये सब भी क़यामत की निशानियों का ही एक हिस्सा है और आने वाले वक्त में इनकी शिद्दत और भी बढ़ जाएगी। दोस्तों, आज हम आपको क़यामत की जिस निशानी के बारे में तफसील से बताने जा रहे हैं, यह निशानी वो है जो कि पूरी दुनिया में एक साथ रोनुमा हो रही है और इस निशानी के बारे में पूरी दुनिया ही जानती है और अक्सर औकात बात भी करती रहती है। हम बात कर रहे हैं ग्लोबल वार्मिंग की और इसके नतीजे में समंदरों के पानी की सतह में इजाफे की। आप में से बहुत सारे लोग इस लफ्ज़ से वाकिफ होंगे और अक्सर ही इंटरनेट पर इसके बारे में पढ़ते और सुनते होंगे। ग्लोबल वार्मिंग दरअसल मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से ज़मीनी दर्जा हरारत में होने वाला इजाफा है जिसकी वजह से इंसानी ज़िंदगी को बेहद ख़तरात लाहक हैं। ज़मीनी दर्जा हरारत बढ़ने से हीट स्ट्रोक का ख़तरा बढ़ जाता है। हीट स्ट्रोक उस वक्त होता है जब आपकी बॉडी का टेम्परेचर 40 डिग्री सेल्सियस को क्रॉस कर जाए, जो नॉर्मली 36 डिग्री सेल्सियस तक होता है। इस दौरान इंसान बेहोश हो सकता है, शदीद पसीना और मुसलसल क्रैम्प्स पड़ सकते हैं। इसके अलावा आपका हार्ट इंतहाई तेजी से पंप करने लगता है जो कि हार्ट अटैक की वजह भी बन सकता है। सांस लेने में तकलीफ हो सकती है और साथ साथ ये किडनी स्टोन्स की वजह भी बन सकता है क्योंकि जिस्म के अंदर पानी की इंतहाई कमी होती है। ऐसे शख्स को फौरन से मेडिकल हेल्पलाइन की ज़रूरत होती है और इसके साथ साथ सूरज की अल्ट्रावायलेट रेडिएशन रैशेस और स्किन कैंसर पैदा कर सकती है। पिछले साल यानी 2023 में साइंटिस्ट के मुताबिक 2000 सालों का गर्म तरीन साल था और इस साल तो इससे भी ज़्यादा गर्मी पड़ रही है। इस साल ख़ास तौर पर एशिया और अफ्रीका इसका सबसे ज़्यादा शिकार हो रहे हैं। ये कोई अचानक अमल नहीं बल्कि इसके पीछे बहुत सारी वजूहात हैं। ग्लोबल वार्मिंग 18वीं सदी में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद जब फैक्ट्रीज ने इंसानों की जगह ले ली तो उनकी प्रोडक्शन तो बढ़ गई, लेकिन एनवायरनमेंट जहरीला होना शुरू हो गया कि फैक्ट्रीज कोयले, तेल और नेचुरल गैस पर चलती हैं जिसकी वजह से एनर्जी पैदा करती हैं और ग्रीन हाउस गैसेस के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। इन्हीं ग्रीन हाउस गैसेस की वजह से ज़मीन का टेम्परेचर मुसलसल बढ़ता जा रहा है। दूसरी कमी इंसानों ने दरख्त काट काट कर पूरी कर दी है जो कि सबसे ज़्यादा टेम्परेचर को कंट्रोल करने का काम करते हैं। जंगल के जंगल काट कर ख़त्म कर दिए गए हैं और इनकी जगह आज बड़ी बड़ी सोसाइटीज़ और कंक्रीट की बिल्डिंग्स ने ले ली हैं। ये कंक्रीट दिन के अंदर तो हीट को एब्जॉर्ब करता है लेकिन रात में इसे बाहर निकालता है। इन बिल्डिंग्स के ऊपर से ठंडी हवा तो गुजर जाती है लेकिन इनके नीचे मौजूद गर्म हवा वहीं पर कैद होकर रह जाती है। इसीलिए ज़्यादा सब्जी की जगह और शहर की कंक्रीट्स की बिल्डिंग के इलाके के अंदर 5 से 7 डिग्री का फ़र्क वाज़े तौर पर देखा जा सकता है। साथ साथ एयर कंडीशंस का इस्तेमाल जिसका राउटर हीट को एनवायरनमेंट के अंदर फेंकता है और ज़रूरत से ज़्यादा गाड़ियों का इस्तेमाल जो कि गैसेस और धुआं हवा के अंदर रिलीज करती हैं, ये सब फैक्टर्स मिलकर हीट को हर साल दुनिया के अंदर मजीद बढ़ा रहे हैं और हमारी ये दुनिया मुसलसल तबाही की तरफ जा रही है। ग्लेशियर्स पिघलकर समंदरों की सतह के अंदर इजाफा कर रहे हैं जिसकी वजह से सैलाब बढ़ते जा रहे हैं
اور بارشوں کا سائیکل ڈسٹرب ہو گیا ہے۔ اسی لیے صحراؤں میں بارشیں، برف باری اور ٹھنڈے علاقوں کے اندر شدید گرمی ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے۔ سی لیول کے مسلسل بڑھنے کی وجہ سے کچھ دہائیوں کے اندر دنیا کے کئی ملک اور شہر پانی کے اندر ڈوب جائیں گے، سمندری لائف ڈسٹرب ہو جائے گی، جنگلوں کے اندر آگ لگے گی، جانور اور پرندے مرنا شروع ہو جائیں گے اور فصلیں تباہ ہونا شروع ہو جائیں گی، اور اگر ایسا ہوتا رہا تو انسان بھی بھوکے مرنے لگیں گے۔ زیادہ ٹیمپریچر کی ایک وجہ ہیومیڈیٹی بھی ہے، یعنی ایک خاص ٹیمپریچر پر ہوا کتنی نمی کو ہولڈ کر سکتی ہے۔ یہ ہیومیڈیٹی جتنی زیادہ ہوگی اتنی زیادہ گرمی ہبس کریٹ کرے گی، اور کم ٹیمپریچر کے اندر بھی زیادہ گرمی محسوس ہوگی۔ گرمی کے اس اضافے کے نتیجے میں زمین پہ موجود برف کے بڑے بڑے گلیشیئرز پگھل کر سمندر کا حصہ بن رہے ہیں۔ اس سے انسانوں کو دو طرح کا نقصان ہو رہا ہے۔ پہلا نقصان تو یہ ہے کہ برف کے گلیشیئرز زمین کے پینے کے قابل پانی کا سب سے بڑا ذخیرہ رکھتے ہیں، اور وہ ذخیرہ اس وقت سمندر میں مل کر ضائع ہو رہا ہے۔ دوسرا بڑا نقصان یہ ہے کہ ان گلیشیئرز کے پگھلنے سے سمندر کی سطح میں شدید اضافہ ہوگا، اور ان گلیشیئرز کا پگھلنا روز بروز بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے۔ اس کے باوجود کہ پوری دنیا میں گلوبل وارمنگ کے خلاف کیمپین چلائی جا رہی ہے، اور ایسے تمام طریقوں اور انڈسٹریز کو بند کیا جا رہا ہے کہ جس سے زمین کی فضا میں کاربن ڈائی آکسائیڈ، پانی اور دیگر زہریلی گیسوں کا افراط کم سے کم ہو سکے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم انسانوں نے پچھلے تقریباً 200 سالوں میں اس قدر زمینی وسائل کو استعمال کیا ہے کہ اب زمین اس سے سنبھل ہی نہیں پا رہی۔ دوسرا یہ کہ آخری وقت بھی نزدیک ہے اور اس کی نشانیاں بھی پوری ہونی ہیں۔ سرور کائنات رحمت للعالمین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ قیامت کے نزدیک خشک سالی بڑھ جائے گی، اور جہاں پر بارش نہیں ہوا کرتی تھی وہاں پر بھی بارش ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ایک حدیث مبارکہ کا حصہ ہے کہ سمندر بلند ہو جائیں گے، زلزلوں کی کثرت ہوگی، اور آسمان انسان کی خواہشات کے مطابق نہیں برسے گا اور انسان کی ضرورت نہیں پوری کرے گا۔ دوستوں، اس حدیث میں جہاں سمندروں کے بڑھنے کا ذکر ہے، جب اس کی وضاحت ہم احادیث میں تلاش کریں تو اس کی وضاحت ہمیں مختلف احادیث میں یہی ملتی ہے کہ سمندر زمین پر چڑھ دوڑیں گے، یعنی سمندر کی سطح میں اتنا اضافہ ہو جائے گا کہ وہ زمین سے بلند ہو جائیں گے، اور پھر پانی زمین کے اوپر آ جائے گا۔ ظاہر سی بات ہے کہ جب سمندر کا پانی زمین کے اوپر آ جائے گا تو وہ حصہ قابل رہائش نہیں رہے گا۔ پچھلے 150 سے 200 سالوں میں انسان نے جدید ترین اور بڑے بڑے شہر سمندر کے کنارے ہی بسائے ہیں، کیونکہ سمندروں کے راستے ہی انسان پوری دنیا میں تجارت کرتا رہا ہے۔ آج سمندروں کے کنارے بسائے گئے یہی شہر دنیا میں سب سے زیادہ ڈوبنے کے خطرات سے دوچار ہیں۔ ان میں پاکستان کا شہر کراچی اور اس سمیت ممبئی، دبئی، ہاؤسٹن اور دنیا کے بڑے بڑے شہر بھی شامل ہیں۔ یہ تمام کے تمام ایسے شہر ہیں جن کے ناموں سے پوری ہی دنیا واقف ہے۔ پوری دنیا کی اکثر تجارت ان شہروں سے ہو کر گزرتی ہے، اور اب یہ شہر سمندر میں ڈوبنے کے خطرے سے دوچار ہیں۔ دنیا کے کسی بھی ساحلی شہر کے سمندر سے اونچائی 10 سے 15 فٹ سے زیادہ نہیں، اس لیے پوری دنیا میں ہی گلوبل وارمنگ کے نتیجے میں بڑے بڑے شہروں کے تباہ ہونے کے امکانات صاف دکھائی دے رہے ہیں، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث مبارکہ بھی پوری ہوتی نظر آ رہی ہے۔ دوستو، یہ سب کچھ انسان کی اپنی ہی حرکتوں کی وجہ سے ہو رہا ہے، جو ہم صنعتی ترقی کے نام پر اپنی ہی زمین اور رہائشی سیارے کو زہریلی گیسوں سے بھرتے جا رہے ہیں۔ عالمی اداروں کی رپورٹ کے مطابق اگر زمین پر موجود تمام کی تمام گلیشیئرز کی برف پگھل جائے گی تو سمندر کی سطح میں تقریباً 50 سے 80 میٹر تک کا اضافہ ہوگا۔ اگر ہم صرف پاکستان کی بات کریں تو پاکستان کے صوبہ سندھ اور بلوچستان تقریباً آدھے سمندر میں ڈوب جائیں گے، صرف اس کے اوپر والا حصہ ہی باقی بچے گا۔ دوستوں، یہ تمام آخری دور کی ہی نشانیاں ہیں، اور انسان نے اس آخری دور کو اپنی حرکتوں کی وجہ سے زیادہ قریب کھینچ لیا ہے۔ ماہرین کے مطابق ہو سکتا ہے کہ آخری دور کے آنے سے پہلے ہی سمندر کے بڑھنے سے آدھی دنیا ڈوب جائے، کیونکہ جب سمندر ساحلی صنعتی شہروں کو ڈبوئے گا تو بندرگاہیں اور تجارتوں کو بحال کرنے کے لیے اربوں نہیں بلکہ کھربوں کھرب ڈالر کی ضرورت پڑے گی، اور اتنا پیسہ تو پوری دنیا میں بھی موجود نہیں ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ آنے والے مستقبل سے خوف زدہ ہو کر اب انسان مصنوعی بادلوں کے ذریعے ہی بارش برسانے کے طریقوں پر غور کر رہا ہے، تاکہ اس طریقے سے گلیشیئرز کو پگھلنے سے روکا جا سکے اور زمین کو تباہی سے بچایا جا سکے، جو کہ زمین کے مقدر میں لکھ دی گئی ہے۔ انوائرمنٹ آج ہمیں وہی کچھ ڈیلیور کر رہا ہے جو کہ ہم نے اسے دیا ہے۔ ہم نے نیچر سے پھل، فروٹ، لکڑی، آگ سب کچھ حاصل کیا، لیکن بدلے کے اندر اسے دیا کچھ نہیں۔ ویسٹ کی اونچی اونچی بلڈنگز اور روڈ کا جال ترقی کی علامت نہیں ہے،
بلکہ اس کی جگہ گارڈن اور قدرتی انوائرمنٹ جس کے اندر درخت اور سبزہ موجود ہو جو ایئر کنڈیشنز کی ضرورت کو ختم کر دے، بلکہ ٹرانسپورٹ اور سائیکل کو انکریج کیا جائے۔ اب یہ وقت ہی بتائے گا کہ یہ تباہی مقررہ وقت پر آئے گی یا ہماری حرکتیں اس تباہی کو مزید جلدی اپنی جانب کھینچ رہی ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔